السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ خود حق تعالی شان ہوں اور اس کے فرشتے سحری کھانے والوں پر رحمت نازل فرماتے ہیں. یہ حدیث طبرانی میں ہے, یعنی سحری کا کھانا یہ سنت ہے, سحری بھی کھاؤ اور ثواب بھی لو, یعنی کھانا بھی کھاؤ اور ثواب بھی ملے. اس لیے بعض لوگوں کی عادت ہوتی ہے کہ رات کو عشاء کی نماز کے بعد کھانا کھایا اور پھر سحری میں نہیں اٹھتے. نہیں, سحری کا کھانا مستقل فضیلت والا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم, دیکھیے ایک بات یاد رکھنا, یہود نصارہ بھی روزہ رکھتے تھے اور ہم بھی روزہ رکھتے ہیں, تو یہود نصارہ کے روزوں میں اور ہمارے روزوں میں کیا فرق ہے, یہ فرق سمجھنا چاہیے. حدیث شریف میں آتا ہے کہ ہمارے روزے میں اور یہود نصارہ کے روزے میں فرق سحری کھانے کا ہے, کہ وہ لوگ سحری نہیں کھاتے تھے اور ہم سحری کھاتے ہیں. ان کا روزے میں سحری نہیں ہوتی تھی, وہ جو رات کو کھا لیا وہ روزہ ہو گیا, ان کا شروع ہو گیا. نہیں, ہمارے یہاں فرق یہ ہے, اس لیے فرق تو باقی رکھو کہ سحری کے وقت میں ضرور اٹھیے. اور اس وقت میں بعض مرتبہ طبیعت میں بوجھل پنا ہوتا ہے, بعض مرتبہ طبیعت تھکی ہوئی ہوتی ہے, تو کم سے کم ایک کھجور کھا لو, کم سے کم جو ہے پانی پی لو, کم سے کم یعنی بولے آدھی روٹی لے لیجیے آپ. تو کچھ نہ کچھ سحری کے وقت میں اٹھنا, اس میں تہجد کی نماز بھی ہو جاتی ہے, کچھ دو لقمے پیٹ میں ہی پڑ جاتے ہیں. سستی کی وجہ سے سحری کے کھانے کو نہ چھوڑو. حدیث شریف میں آیا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تین چیزوں میں اللہ نے برکت رکھی ہے, جماعت میں اور سرید میں اور سحری کھانے میں. اس حدیث میں جماعت سے مراد, جماعت سے عام مراد ہے, نماز کی جماعت بھی ہے اور ہر وہ کام جس کو مسلمانوں کی جماعت مل کر کرے, کہ اللہ تعالیٰ کی مدد اس کے ساتھ فرمائی گئی ہے. اور سرید یہ گوشت میں پکی ہوئی روٹی کہلاتی ہے, جو نہایت لذیذ کھانا ہوتا ہے. اور تیسرے سحری, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی صحابی کو اپنے ساتھ سحری کھانے کے لیے بلاتے تو ارشاد فرماتے کہ آؤ برکت کا کھانا کھا لو, آؤ برکت کا کھانا کھا لو. میری ایک رسید یاد رکھیے, سحری میں جب بچوں کو اٹھائے, بیگم کو اٹھائے یا بیگم شوہر کو اٹھائے, تو یہ مت کہو سحری کا کھانا, بس یہ کہو آؤ برکت کا کھانا کھا لو, آؤ برکت کا کھانا کھا لو, آؤ برکت کا کھانا کھا لو. تو بچے سنیں گے, بچوں کو پتا چلے گا کہ ہاں بھائی یہ برکت کا کھانا ہے, آؤ بھائی سحری کا کھانا ہے, برکت کا کھانا ہے. اس کا مذاکرہ کرو سحری کے وقت میں کہ برکت کا کھانا ہے. اور یہ ذہن میں رکھو کہ ہمارے روزوں میں, یہود نصارہ کے روزوں میں یہی فرق ہے کہ یہود نصارہ سحری نہیں کھاتے تھے, اس نے فرمایا ہم تو سحری کھائیں گے, تو ہم کو تو نبی کے طریقے پر چلنا ہے. اس لیے سحری کے کھانے میں اللہ نے برکت رکھی ہے, اس لیے سحری ضرور کھایا کیجیے, اور اس وقت میں دعا بھی کیجیے, اور اس وقت میں اللہ تعالیٰ کو منائیے بھی, اور سحری کے لیے جب اٹھاؤ تو یہی جملہ کہو, او بچے برکت کا کھانا کھا لو, او بیٹے او بیٹی برکت کا کھانا کھا لو, چلو برکت کا کھانا. عبداللہ ابن حارث ایک صحابی سے نقل کرتے ہیں کہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم سحری نوش فرما رہے تھے. آپ نے فرمایا کہ یہ ایک برکت کی چیز ہے جو اللہ نے تم کو عطا فرمائی ہے, اس کو مت چھوڑنا. یہ وصیت ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی. اس لیے ہمارے ماحول میں بعض لوگوں کی عادت ہوتی ہے کہ وہ رات کو جو ہے تراویح کے بعد گھومنے پھرنے ہوٹلوں میں چلے جاتے ہیں اور وہیں پر جو ہے کھانا کھا لیا, بولے سحری ہو گئی. بھئی ٹھیک ہے آپ نے کھانا کھا لیا, لیکن سحری کے وقت میں کم سے کم ایک کھجور کھا لو تاکہ سحری کی برکت مل جائے, ایک گھونٹ پانی پی لو تاکہ کھجور کی برکت مل جائے. آئندہ کل مسجد اور مضمون بیان کروں گا, اور یہ پہلے سے میں دے رہا ہوں سبق, تاکہ جو ہے آپ آپس میں مذاکرہ شروع کر دو بچوں کا, سحری کا کھانا برکت کا کھانا,
यहूद नसारे के रोजे में हमारे रोजे में भी यही फर्क है, इसलिए इसको तो हमें जरूर खाना चाहिए। अल्लाह ताला हम सबको सहरी के खाने की भी तौफीक अता फरमाए। भाई तौफीक तो अल्लाह की तरफ से मिलती है, अल्लाह से तौफीक भी मांगिए। ये महीना बयान तो हम करें लेकिन किसी को करने की तौफीक न मिले तो अल्लाह हमें भी तौफीक दे, आपको भी तौफीक दे। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।